हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? मैं हूं मुबीन खोसा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुबीन खोसा ऑफिशियल का नाम। सबसे पहले थैंक यू करता हूं कि आप फिर से टाइम निकाल मेरे यूट्यूब चैनल पे वापस और मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। और मैं यकीन से कह सकता हूँ आपका ये फैसला एक दिन आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदल देगा। फ्रेंड्स, इस दुनिया में जो है ना, तमाम इंसान दिखने में एक जैसे होते हैं और एक ही जितना टाइम लगता है उनको पैदा होने में। ऐसा नहीं है कि एक गरीब का बच्चा जो है ना वो 9 महीने के अंदर पैदा हो जाए और एक अमीर का बच्चा जो है ना वो 12 महीने के बाद इस दुनिया में आँख खोले। या ऐसा नहीं है कि एक झोंपड़ी वाले का बच्चा 7 महीने में पैदा हो जाए और एक मलका का बच्चा जो है ना 10 महीने तक माँ के पेट में जो है ना वो कहे मैंने इधर ही रहना है तो ये अच्छी जगह है, और वो माँ के पेट के 2-3 एक्स्ट्रा महीने के मज़े लौटता रहे। ऐसा नहीं हो सकता। इस दुनिया में हर इंसान के जो है ना 2 हाथ होते हैं, 2 पाँव होते हैं। एक नॉर्मल इंसान के 2 आँखें होती हैं, एक ही साइज़ का दिमाग होता है। ऐसा नहीं होता कि उसके 6 आँखें हैं, उसके 5 हाथ हैं। वो जो है ना 2 हाथों से एक काम कर लेता है, 2 से और कर लेता है, 1 हाथ से और कर लेता है, इसलिए वो जो है ना ज़्यादा पैसा कमा लेता है। और क्योंकि आज की मेरी इस वीडियो का टॉपिक जो है ना वो है कि क्यों गरीब लोग गरीब रह जाते हैं। सिर्फ एक छोटा सा डिफरेंस मैंने बताना है आपको कि क्यों गरीब लोग गरीब रह जाते हैं। तो सबसे पहले अब ये जो बात कर रहे थे हम कि हर इंसान के तकरीबन नॉर्मल इंसान के 2 हाथ होते हैं, 2 उसकी आंखें होती हैं, 2 टांगें होती हैं तकरीबन उनके, और सारे जो है ना सोचते भी एक ही जगह से हैं, दिमाग से सोचते हैं। ये नहीं है कि कोई दिल से सोचता है या कोई पाँव से सोचता है, कोई टांगों से सोचता है, कोई हाथों से सोचता है। सबका दिमाग से सारे सोचते हैं। सारे दिखने में तकरीबन लगभग एक जैसे होते हैं और सारों के दिमाग का साइज़ भी तकरीबन अल्टीमेटली एक जैसा होता है। लेकिन फिर क्यों कुछ लोग अमीर रह हो जाते हैं और क्यों कुछ लोग गरीब रह जाते हैं? गरीब ज़्यादातर गरीब क्यों रह जाता है? बिल गेट्स की एक कौल है कि वो कहता है कि अगर आप गरीब पैदा हुए हैं तो ये आपका कसूर नहीं है, लेकिन अगर आप गरीब मर गए हैं तो ये आपका कसूर है। इसी तरह से एक और भी एक छोटी सी कहानी है कि एक बंदा जो है ना वो स्टार फिश जो है ना समंदर के साथ लहर आती, स्टार फिश की जो वो बाहर किनारे के साथ आ जाती। अब वो पानी की लहर वापस समंदर में चली जाती और वो स्टार फिश जो है ना वो साइड पे होती, वो तड़प तड़प के मरने लगती। अब एक बंदा उधर से गुजर रहा था, वो गया हुआ था, उसने देखा, उसने एक मतलब मछली को, वो स्टार फिश को पकड़ के समंदर में फेंक दिया दोबारा, फिर एक उठाई नीचे फेंक दिया, फिर एक उठाई उधर फेंक दिया। अब एक दूसरे शख्स ने जब उसको ये करते हुए देखा, उसने कहा कि तुम कितनी सारी मछलियाँ उठा के फेंकोगे, ये तो हर लहर के साथ इतनी सारी आ रही हैं। उसने कहा कि ये एक उठा के मछली जो मैंने अंदर फेंकी, इस एक दोबारा समंदर में फेंकी जाने वाली मछली से ना मरने वाली मछलियों की तादाद में फ़र्क पड़ा है। तो आपने ये देखना होता है कि आप फ़र्क कहाँ पे पैदा करना चाहते हैं। कि आप जब मर के, आपकी जब डेथ हो जाती है, जब आप इस दुनिया से चले जाते हैं, तो जितनी एक दौलत आप कमा सकते थे कि आपने उतनी कमाई है या उससे कम कमा के गए हैं। तो ये देखना होता है कि आप कितना एक फ़र्क क्रिएट करके गए हैं। तो इसी तरह से अब एक क्या कहते हैं, हम दिखने में नॉर्मल, हार्डवेयर में सारे नॉर्मल, तो एक जो है ना वो माइंड जो है ना, वो जो दिमाग है वो सबका एक जैसा ज़रूर है, हाथ एक जैसे हैं। अब देखो, कोई 6 फुट का बंदा गरीब आपको मिलेगा, कोई 4.5 फुट का गाड़ी पे मिलेगा। ऐसा क्यों होता है? यानी कि कद, जिसामत, ये चीज़ ज़ात पात ये मैटर नहीं करती पैसे कमाने के लिए। बहुत सारे पुराने टाइम में कहते थे वो ये कमी है, ये फ़लाँ है, ज़ात पात का वो था। आज ये कंसेप्ट भी ख़त्म हो गया है। बहुत सारे जिनको भट्टी खोकर कहते थे, मैं आज उनके बच्चे डॉक्टर देखता हूँ, और बहुत सारे जो ज़ात पात के बड़े हाई लेवल के थे उनके बच्चे जो है ना मैं देखता हूँ कि मज़दूरियाँ कर रहे हैं, लेबर का काम कर रहे हैं। तो ये भी मैटर नहीं करती। सिर्फ एक चीज़ है, वो है माइंड, वो है आपका दिमाग, वो आपका ये माइंड है, जो ये जो सॉफ्टवेयर है, इसके थ्रू जो है ना इसको आप कैसे ऑपरेट करते हैं। तो इसके साथ ही जो है ना आप जो कुछ भी कमा सकते हैं, जितनी दौलत आप कमाना चाहें आप इसके थ्रू कमा सकते हैं। अब होता क्या है, हम एक कोई बड़ी गाड़ी देखते हैं, कोई बड़ा घर देखते हैं, कोई 10,000 स्क्वायर फुट, कोई 20,000, कोई 30,000, कोई 40,000 स्क्वायर फुट, कोई मर्सिडीज़, ऑडी, BMW, कोई भी एक बड़ी गाड़ी देखते हैं। तो हम जो है ना एक जो गरीब मेंटालिटी का इंसान होता है वो सबसे पहले क्या कहता है, वो कहता है आई कांट अफोर्ड इट। अगर वो फैमिली के साथ है तो वो उन्हें कहेगा कि वी कांट अफोर्ड इट। आपका मतलब हमारा बच्चा, हमारा कोई जिसका माइंडसेट ये है, वो उसको देख के वो जो इंसान अपने आप को ये कहता है कि आई कांट अफोर्ड इट, ये देखने में तो एक, सुनने में एक छोटी सी लाइन है कि हम इसको अफोर्ड नहीं कर सकते, कि मैं इसको अफोर्ड नहीं कर सकता। लेकिन
یہ ورک کیسے کرتی ہے، اس کے پیچھے کی جو کوڈنگ ہے آپ کے دماغ میں وہ کیسے ورک کر رہی ہوتی ہے. یعنی کہ کوئی بھی ہم دیکھیں ایک میسیج ٹیکسٹ لکھتے ہیں، وہ یہاں سے ہم اس کو رائٹ کرتے ہیں، وہ ایسے ہی ٹیکسٹ تو نہیں جاتا نا، وہ آخر سگنل کے تھرو، اور مطلب وہ بہت اس کے پیچھے پروسیس ہے، پھر وہ کوڈنگ جاتی ہے، پھر وہ ان کوڈ ہوتا ہے، اور پھر وہ اس کے موبائل پہ شو ہو رہا ہوتا ہے. اسی طرح جو ہے نا جب ہم یہ چیز کہتے ہیں تو ہم اپنے دماغ کو کہتے ہیں کہ شٹ ڈاؤن، اب تم بند ہو جاؤ، تمہارا اب اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، چونکہ اب ہم نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے، چل گیا ہے اس بات کا. جیسے ہم کمپیوٹر کے وہ کلک کر کے بٹن کو شٹ ڈاؤن کرتے ہیں تو وہ سارے اس کے فنکشن جو ہے نا وہ ختم ہو جاتے ہیں، بند ہو جاتے ہیں، جتنے پروگرام اس کے اندر چل رہے ہوتے ہیں وہ سارے کلوز کر دیتا ہے. اسی طرح سے ہم اپنے دماغ کے سارے پروگرام جو اس کے اندر ایک بہت بڑی کیپیبلٹی ہے، جو اس کے اندر کیپیسٹی ہے کہ یہ کہیں سے بھی کچھ بھی کر سکتا ہے، اگر اس کے اوپر ہم یقین رکھیں اور اس کو پراپر ورک کے اندر لے کے آئیں تو یہ اس کی ساری پروگرامنگ ہم بالکل کلوز کر دیں، شٹ ڈاؤن کر دیتے ہیں. وہیں ایک دوسری مینٹالٹی کے لوگ ہوتے ہیں، تو وہ جب کوئی بھی اس طرح کی چیز دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہاؤ کین آئی افورڈ اٹ، ہم اس کو کیسے لے سکتے ہیں، میں اس گھر کو کیسے لے سکتا ہوں، میں اس گاڑی کو کیسے لے سکتا ہوں. آئی کانٹ افورڈ اٹ اور ہاؤ کین آئی افورڈ اٹ. ہاؤ ورڈ سرچ کے لیے آتا ہے، جب آپ کہتے ہیں نا ہاؤ ٹو کچھ بھی کے لیے کہتے ہیں، وہ آپ کو بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ اس کے ریگارڈنگ بتا رہا ہوتا ہے. اب آپ نے اپنے دماغ کے اندر سرچ کیا ہے کہ میں اس گھر کو، اس گاڑی کو کیسے لے سکتا ہوں. اب پہلی سچویشن میں آپ نے اس کو شٹ ڈاؤن کر دیا تھا، اب دوسری سچویشن میں آپ نے اس کو وہ کیا ہے، اس سے پوچھا ہے. اب اس کے اندر جو ڈیٹا آپ نے ان پٹ بلڈ کر کے رکھا ہوگا، اب یہ اس کے اندر ریسرچ شروع کر دے گا. اب یہ ساری فائلیں جو ہے نا، یہ سارے ان پیج، کورل ڈرا، ورڈ شرٹ، یہ ساری فائلیں کھنگال ڈالے گا، اور اس میں سے جہاں جہاں سے اس کو جو ڈیٹا ملے گا یہ اس کے مطابق آپ کو پیٹرن دکھا کے جہاں آپ کھڑے ہوں گے اور جو آپ کے وسائل ہوں گے، جو آپ کی پی آر ہوگی، جو آپ کے اس کے ریلیٹڈ یہ آپ کو وہاں سے ہائی لائٹ کر دے گا کہ آپ یہ قدم لے کے ان لوگوں سے رابطہ کر کے، ان لوگوں سے اپنے تعلقات ٹھیک کر کے، یہ بزنس کر کے، یہ یہاں سے پیسہ یہاں پہ یوٹیلائز کر کے، ایسے کر کے آپ جو ہے نا اس جگہ تک پہنچ سکتے ہیں، اس مکان کو بنا سکتے ہیں، یہ گھر لے سکتے ہیں، یہ گاڑی میں آپ ڈرائیو کر سکتے ہیں، یہ گاڑی اپنی لے سکتے ہیں. یہ آپ کو وہ پیٹرن بتا دیتا ہے. پھر یہ آپ پہ ڈیپینڈ ہوتا ہے آپ ان کے اوپر عمل کب شروع کرتے ہیں اور کیسے کرتے ہیں اور کیسے ان مقام تک پہنچتے ہیں. لیکن پہلے سنیریو میں آپ نے اس کو شٹ ڈاؤن کر دیا، دوسرے سنیریو میں آپ نے اس کو ریسرچ پہ لگا دیا، اور پھر اس نے ساری جو ہے نا وہ آپ کے جو میموری ہے اس کے اندر چکر لگائے، غوطے لگائے، تیرا اوپر نیچے، اس نے پھر وہاں سے جو اس کو قیمتی ڈیٹا لگا اس نے ہائی لائٹ کر کے آپ کو دے دیا. یہی ایک فرق ہوتا ہے. جو ہم اپنے دماغ میں ایک خیال جو ہوتا ہے نا، جو ایک خیال ہمارے دماغ میں آتا ہے، سارا دن جو مائنڈ ہے نا اس کے اندر بہت بڑی پاور ہے. ایک خیال کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ آپ کو کہیں سے کہیں لے کے جا سکتا ہے. یہ ایک خیالات جو ہمارے دماغ میں چلتے ہیں یہ ایک بیج کی طرح ہوتے ہیں، ایک سیڈ کی طرح ہوتے ہیں. اگر ہم اچھے سیڈ اپنے دماغ میں ڈالیں گے، اچھے خیالات دن بھر لے کے آئیں گے تو وہ جو ہے نا ہمیں اچھے فروٹس تک لے جائیں گے، اچھے درخت بنیں گے اور ان کے اندر اچھے فروٹس ہمیں مہیا کریں گے، ہم تک میسر کریں گے ان چیزوں کو. لیکن اگر ہم نیگیٹو گھٹیا خیالات، گھٹیا سیڈ جو ہے نا اپنے دماغ کو دیتے رہیں گے تو اور یہ پھر ہمیں وہ غریبی والے جو پودے ہیں اور غریب فروٹس کی طرف لے کے جائیں گے، اور ہم اس غریب کے غریب ہی رہ جائیں گے. غریب اور ایک امیر کے درمیان صرف یہی فرق ہوتا ہے. غریب کا جب بھی کوئی مسئلہ آتا ہے وہ کہتا ہے آئی کانٹ افورڈ اٹ. جب بھی وہ کوئی بڑی چیز دیکھتا ہے، بڑا گھر دیکھتا ہے، بڑی مقصد وہ گول بنانا چاہتا ہے تو وہ ان سب چیزوں کو دیکھ کے، قدرت کی کوئی بھی بڑی چیز کو دیکھ کے، کوئی بھی آسائش والی چیز کو، فیسلٹی والی چیز کو، کوئی میٹیریلسٹک چیز کو دیکھ کے وہ سب سے پہلے یہی کہتا ہے آئی کانٹ افورڈ اٹ، اور وہ اپنا کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کر دیتا ہے دماغ کا. اور جو امیر مینٹلٹی کے لوگ ہوتے ہیں تو وہ سب کہتے ہیں ہاؤ کین آئی افورڈ اٹ. وہ اپنے آپ کو ریسرچ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اپنے دماغ کو اس زون میں لے جاتے ہیں، اس زون کے اندر لے جاتے ہیں، اور وہ ان کے لیے پیٹرن بنانا سٹارٹ کر دیتا ہے. وہ نئے راستے بنا کے اس کامیابی تک پہنچنے کے لیے ان کو دکھانا شروع کر دیتا ہے، اور پھر وہ ان رستوں کے اوپر چلنا شروع کر دیتے ہیں، ان کے اوپر پریکٹیکل عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ایک دن وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو تھینک یو، بہت بہت شکریہ. اس کے اوپر پوری ایک کتاب بھی لکھی ہوئی ہے، رچ ڈیڈ پور ڈیڈ. وہ کہتے ہیں ایک امیر باپ اور ایک غریب باپ. اس کا اردو میں یہ ہے کہ ایک جو رابرٹ کیوساکی ہے جس نے یہ کتاب لکھی ہے، اس کا جو اپنا باپ ہوتا ہے وہ غریب ہوتا ہے، اور جو اس کے پڑوسی کا، اس کے نیبر کا باپ ہوتا ہے وہ جو ہے نا امیر ہوتا ہے. اب یہ پیسوں کے حساب سے غریب امیر نہیں کہہ رہا، وہ اس خیالات کے حساب سے کہہ رہا ہے، کیونکہ دونوں ایک ہی جگہ سے پڑے ہوتے ہیں، تقریباً ایک ہی جیسی ان کے پاس کوالیفیکیشن ہوتی ہے، ایک ہی جیسے وسائل ہوتے ہیں، ایک ہی کالونی میں رہتے ہیں، ایک ہی سوسائٹی میں رہتے ہیں، ایک جیسے ہی سارا کچھ ایک جیسا ہوتا ہے. لیکن ان کی جو طبیعت ہوتی ہے، ان کے اندر جو غریب باپ ہوتا
ہوتا ہے وہ اس کا وہ شٹ ڈاؤن کرنے کا عادی ہوتا ہے اپنے کمپیوٹر کو، جیسے ہی کوئی چیز بڑا گھر بڑی گاڑی دیکھتا ہے۔ لیکن جو غریب ہوتا ہے وہ یعنی کہ جو امیر جس کو وہ باپ کہتا ہے لیکن اس کے پاس ایسٹس تو ایکول ہوتے ہیں، لیکن وہ مینٹلی امیر ہوتا ہے، دماغی طور پہ امیر ہوتا ہے، وہ سرچ کرنے کا عادی ہوتا ہے، جیسے اس کو بڑی چیز وہ کہتا ہے سوچو کیسے ہوگا۔ اس کے اوپر میں نے ایک مائیکل جارڈن کی وہ کہانی بنائی ہے، جو لوگ اس کلیے کے اوپر عمل کرتے ہیں، جو ہاؤ کین آئی افورڈ اٹ کے اوپر عمل کرتے ہیں، وہ جو ہے نا زندگی میں آگے بڑھ جاتے ہیں۔ مائیکل جارڈن باسکٹ بال کا بہت بڑا پلیئر تھا، اس کے اوپر میں نے کہانی بنائی، اس کے بچپن کی سٹوری ہے۔ وہ یہی سوچتا تھا کہ سوچو ایک چیز کیسے ہوگی، اور وہ ایک دن بڑا ہو کے گاڈ آف باسکٹ بال بنا۔ اگر میری ویڈیو پسند ہے تو اس کو لائک کر دینا، اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس سے پہلے کہ پھر سے بھول جاؤ، سبسکرائب کا بٹن دباؤ، اور تھینک یو، بہت بہت شکریہ۔